شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. عزیز طلبہ، آج کے ہمارے درس کا عنوان ہے باب الخوف من الشرک، شرک سے ڈرنے کا باب، شرک سے خوف اور خطرہ محسوس کرنے کا باب. یہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی لطیف ترتیب ہے کہ انہوں نے اس باب سے پہلے تک توحید کے معنی مفہوم، اس کی قسمیں یا اس کے فضائل، اہمیت، افادیت، ضرورت اور پھر اس کے درجات کا تذکرہ کیا. توحید کے بیان کے بعد انہوں نے توحید کی ضد یعنی شرک کا تذکرہ کیا کہ جب آپ توحید کو اختیار کرتے ہیں، اس کی فضیلتیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ضروری ہے کہ اس کو خالص رکھنے کے لیے اس کی ضد سے چوکنا اور ہوشیار رہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک طرف آپ نے توحید کے اسباق لیے اور دوسری طرف اس میں شرک کی آمیزش ہو گئی تو آپ کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے. شرک سے ڈرنا اس لیے ضروری ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ دنیا میں ایک انسان کے لیے ڈرنے کی جو چیز ہو سکتی ہے عمومی طور سے وہ ہے گناہ، اور گناہ میں سب سے زیادہ جس گناہ سے اسے خوف زدہ رہنا چاہیے وہ شرک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ علل اطلاق توحید شرک سب سے عظیم اور سب سے بڑا گناہ ہے، تمام مظالم میں سب سے بڑا ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ، ان الشرک لظلم عظیم، بیٹے شرک نہیں کرنا اللہ کے ساتھ. یقیناً شرک سب سے بڑا عظیم ظلم ہے. یہ علل اطلاق سب سے بڑا ظلم ہے. اس کی مذمت کے لیے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جو صرف پہلی آیت نقل کی، اگر اس ایک آیت کو سامنے رکھا جائے تو یہ کافی ہے کہ کسی بندے کو سب سے زیادہ اس سے بیدار خوف زدہ رہنا چاہیے. وہ کیا ہے جو انہوں نے پہلا ذکر کیا؟ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ اس کو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، ان یشرک بہ، اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اسے معاف نہیں کرے گا. یعنی کوئی بندہ اگر بغیر توبہ کیے ہوئے شرک کرتا ہوا مر جائے تو اس آیت کی روح سے بالکل صاف اور کھلا اللہ کا فیصلہ اسے بتایا گیا کہ اللہ اسے معاف نہیں کرے گا. ہاں، وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، اور مَا دُونَ ذَلِكَ، اس کے علاوہ جو کچھ بھی گناہ ہے شرک کے علاوہ، اللہ تبارک و تعالی معاف کر دے گا جس کو بھی چاہے. یہ اللہ کی مشیت پر منحصر ہوگا کہ جب چاہے گا معاف کرے گا، اور شرک کو کے علاوہ گناہوں کو یا تو سزا دے یا معافی دے وے. لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ شرک معاف نہیں ہوگا. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ ایک ایسا گناہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین کا صاف اعلان ہے کہ اس کی بخشش نہیں ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے بندے کو دوسری کسی بھی چیز سے زیادہ اس سے خوفزدہ ہونا چاہیے. لیکن صرف یہی آیت نہیں، اور یہ جو قرآن کا یہ ٹکڑا ہے، یہ دو جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا. اس کے علاوہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی زبانی قرآن نے ذکر کیا کہ ارشاد فرمایا کہ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، کہ یقیناً جس شخص نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے اس کے لیے اس پر جنت کو حرام قرار دے دیا. وماواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار، اور ظالمین کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ اتنا کافی تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں اس آیت میں یہ بات کہی، پھر حضرت مسیح کی زبان سے اس کا تذکرہ کیا. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے پیغمبروں کو خطاب کر کے کہا، ان سے کہا کہ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ،
لئن اشرکتا لیحبطن عملک، آپ کی طرف بھی وحی کی گئی اور آپ سے پہلے کے لوگوں کی طرف یعنی انبیاء کی طرف کہ اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے. شرک اکبر سے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. آپ نے ایک مرتبہ شرک اکبر کیا تو زندگی کے جتنے بھی اعمال ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تلاوت، صدقہ و خیرات، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک، اچھا برتاؤ، جو بھی نیکیاں کی سب برباد، اللہ کے یہاں قبول نہیں، کیونکہ آپ کا دین خالص نہیں رہا، کیونکہ آپ کی توحید سلامت نہیں رہی. شرک اکبر کے ارتکاب سے توحید ٹوٹ گئی اور توحید ٹوٹ جانے سے آپ اسلام سے خارج ہو گئے. اللہ تبارک تعالیٰ اس گناہ سے ہمیں محفوظ رکھے. انبیاء کے بارے میں یہ کہا، سورہ انعام میں یہ کہا کہ اگر یہ انبیاء کرام، 18 انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد یہ ذکر کیا، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر یہ لوگ شرک کرتے تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے. یہ چند دلائل تذکرہ کرنے کے بعد یہاں ایک بات کا یہ ذکر بھی کیا جائے کہ کچھ لوگ اہل الحدیث کو، اہل حدیث کے بعض علماء کو، جیسے علامہ ابن تیمیہ ہیں، شیخ محمد بن عبد الوہاب، اگرچہ حنبلی ہیں لیکن منہجن سلفی ہی ہیں جیسا کہ اس سے پہلے شروع میں بات ہو چکی، اس کے علاوہ بعض دوسرے علماء اہل حدیث یا منہج اہل حدیث کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. ارے یہ لوگ تو توحید اور شرک کی ہی بات کرتے ہیں اور بڑا تشدد برتتے ہیں، شرک کے معاملے میں شدت اختیار کرتے ہیں. تو ان سے یہ عرض ہے کہ اگر وہ اہل حدیث کو یہ الزام دے رہے ہیں تو پہلے قرآن کی یہ آیتیں اور ایسی بے شمار حدیثیں، ایسے آپ کو دسیوں بلکہ پچاسوں حدیثیں ملے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کبیرہ گناہوں کا تذکرہ کیا، جب بھی، تو سب سے پہلے آپ نے کس کا تذکرہ کیا؟ شرک باللہ، سب سے بڑا گناہ. ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بڑا گناہ کیا ہے، تو آپ نے فرمایا انت جعل للہ ندن وہو خلقک، کہ تم اللہ کا ہمسر بناؤ جبکہ اللہ نے تم کو پیدا کیا. یہ سب سے بڑا علی الاطلاق گناہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شدت بیان کی، قرآن نے یہ شدت بیان کی. اب اگر کوئی شخص اس شدت کو محسوس نہ کرے یا اس کو اختیار کر کے شرک سے نہ ڈرے تو یہ اس کی بدقسمتی ہے. اہل الحدیث کے منہج میں یہ انبیاء کے منہج کا اثر ہے، اس کا عکس ہے کہ وہ سب سے زیادہ بندگان خدا کو جس چیز سے ڈراتے ہیں وہ شرک ہے. اور آپ شروع پہلے درس میں پڑھے ہیں کہ تمام انبیاء کے باعث کا، مبعوث ہونے کا، آنے کا مقصد کیا تھا. بنیادی مقصد تھا کہ اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دیں اور اللہ کی عبادت کے ساتھ شرک سے روکیں. ہاں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، سب کا حکم یہ تھا اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. اس کو اگرچہ آپ بار بار سنتے ہوں گے لیکن اس کو اچھی طرح دماغ میں بٹھائیے. یہ اس تناظر میں بھی میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے آپ کی اصلاح کرنے کے لیے، ایمان کو درست رکھنے کے لیے، سب سے زیادہ جس چیز سے چوکنا رہنا چاہیے اور ہوشیار رہ کے بچاؤ کی کوشش کرنا چاہیے وہ شرک ہے. اور اگر ہم دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑا لوگوں میں چرچا ہوتا ہے کہ دینی کام ہو رہا ہے اور دعوت کا کام کرنے کی بات ہوتی ہے، بڑے بڑے اسٹیج سجتے ہیں، کانفرنسیں ہوتی ہیں اور نہ جانے کتنے خرچ ہوتے ہیں. لوگ بڑی بڑی رپورٹیں اور گوشوارے شائع کرتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، لیکن اگر انہوں نے شرک سے نہیں روکا، توحید کی دعوت نہیں دی، تو حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. یہ میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں. آج ہمارے یہاں بہت سی جماعتیں، ہمیں ان سے ہمدردی ہے، بیچارے محنت کرتے ہیں، تبلیغی جماعت ہے، جماعت اسلامی ہے اور دوسرے بہت سے اپنے اپنے طور سے کچھ کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، صوفیہ اور یہ اور وہ، لیکن آپ دیکھیے کہ جب انہیں توحید اور شرک کا فرق نہیں معلوم، شرک سے وہ ڈرتے نہیں، اس سے چوکنا رہنے کی کوشش نہیں کرتے، اس کی معرفت حاصل نہیں کرتے، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ جس دعوت کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، جو دین کی طرف، جس دین کی طرف بلاتے ہیں، اس میں آپ جگہ جگہ پائیں گے کہ شرک کی ملاوٹ ہے. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ انبیاء آئے شرک کو اسے روکنے کے لیے اور ہم شرک کا حکم دیویں، تو بات کیا بنی؟ ہم دعوت انبیاء کی مخالفت کر رہے ہیں. لہٰذا کتنی خطرناک بات ہے یہ کہ جس چیز سے روکنا چاہیے ہم اس کا حکم دے رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اس کی اہمیت، افادیت کو بھی نہیں سمجھا اور اس چیز کو بھی نہیں سمجھا. شرک کا خوف اگر دل میں اختیار کرنا ہے تو کیا ضروری ہے اس کے لیے؟ اس کا علم حاصل کیا جائے، اس کے اسباب کو کہ شرک کیسے پیدا ہوتا ہے، اس کی قسمیں کیا ہیں،
کس چیز کو اختیار کرنے سے آدمی شرک میں پڑ جاتا ہے، کس کے اختیار کرنے سے شرک کی طرف جاتا ہے، یہ چیزیں معلومات حاصل کرنا ضروری ہے. اور یہاں میں ایک بات کا خاص طور سے تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ اس معاملے میں، شاید اس سے پہلے بھی بیان ہوا، اس معاملے میں کوئی انسان یہ عذر پیش نہیں کر سکتا قیامت کے دن کہ اللہ تعالیٰ مجھے شرک معلوم نہیں تھا. یہ میں نے شروع میں توحید اور شرک کی فضیلت کے ضمن میں بیان کیا. قبر میں تین سوال دنیا کے ہر عالم اور جاہل سے ہوگا، ہاں، من ربک، ما دینک، وماذا تقول فی ھذا الرجل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، الگ الگ الفاظ آئے ہیں حدیثوں میں. تو اب یہ بتائیے کہ جب یہ تین سوال ہر شخص سے ہونے ہیں تو ان تین سوالوں کا جواب ہر شخص کو ڈھونڈنا ہے دنیا میں، وہ چاہے جنگل میں رہتا ہو. اگر وہ یہ کہے کہ مجھے کسی نے توحید بتائی نہیں، تو اس سے سوال ہوگا کہ پھر تو نے شرک کہاں سے سیکھا؟ اگر تو شرک سیکھ سکتا تھا تو تیری فطرت میں، تیرے دل میں، آدم سے کی پیٹ سے نکال کر جب عہد و پیمان لیا، اس کے اثر سے تیرے دل کے اندر توحید موجود تھی، اور جب بھی تو نے غیر اللہ کی پرستش اور شرک کیا تو تیرے دل میں کھٹک، جھجک اور اس کے تعلق سے سوالات اٹھنے لازمی اور فطری بات تھے. تو نے ان سوالوں کا جواب اگر تلاش کیا ہوتا تو تجھے توحید اور شرک کا پتہ لگتا اور معلوم ہو جاتا کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے، سب سے بڑا گناہ ہے، اس سے آدمی کو بچنا چاہیے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یہ بات بالکل صاف، واضح، فطری، عقلی اور کائنات کی ہر چیز کی گواہی سے ثابت ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، تو توحید اور شرک کا معاملہ سب سے جب اہم ہے تو انسان کے لیے لازم ہے کہ شرک کو سیکھے جانے. جیسے کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں پوچھتے تھے، میں شر کے بارے میں پوچھتا تھا، مخافت عن اقافی، تاکہ اس ڈر سے کہ میں کہیں اس میں واقع نہ ہو جاؤں. اس لیے ان دلائل سے کی روشنی میں ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جب سب سے بڑا گناہ شرک ہے، رب العالمین کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف صاف اور بار بار دہرایا ہوا یہ اعلان ہے کہ اس گناہ کو معاف نہیں کیا جائے گا، اگر کوئی شخص اس پر مر گیا تو کبھی بخشا نہیں جائے گا، جب یہ صاف اعلان ہے تو انسان کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے، جیسے دنیا میں ہم بتاتے ہیں نا کہ علم کا حاصل کرنا فرض ہے، سب سے زیادہ ضروری ہے کہ شرک اور توحید کا علم حاصل کرے. اولین فرض ہے ہر شخص پر، مرد اور عورت، ہاں، شہر کا ہو، دیہات کا رہنے والا، کسی بھی علاقے کا رہنے والا ہو، سب سے بڑی ضرورت یہ ہے اس کی معلومات حاصل کرے. یہاں دو سوال ہیں، میں بھول نہ جاؤں، آپ کو پہلے ہی بتاؤں کہ شرک کی تعریف کیا ہے، ایک، اور یہاں ابھی جو ہم بتا رہے ہیں کہ شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا، تو یہاں ایک تھوڑا سا کتاب سے ہٹ کے ایک سوال یہ کہ اللہ شرک کو کیوں نہیں معاف کرے گا؟ بعض غیر مسلم یہ سوال کرتے ہیں، ہمارے مسلمان بھی معاف سوال کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، میرے پاس ایک تبلیغی جماعت کے بزرگ آئے، ابھی الحمدللہ اہل حدیث ہو گئے بہت دنوں تک، وہ جب عقیدہ سمجھ لیے تو انہوں نے یہ کہا کہ میں عقیدے میں اہل حدیث ہوں، عمل میں تبلیغی جماعت کا، کہا وہ عمل زیادہ کرتے ہیں، ابھی پورے ہو گئے. تو شروع شروع میں جب آئے تو بہت دنوں تک انہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی جو میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. جس طرح میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا، ان کے سامنے بھی مختلف باتیں مختلف پہلوؤں سے، انداز سے بیان کرنے کی کوشش کرتا تھا. انہیں جب بیان کرتا تھا تو کچھ ٹھیک لگتا تھا، بعد میں پھر ان کے ذہن میں سوال اٹھتا کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. ان کا کچھ اشکال اس طرح کا بھی تھا، ان کے کچھ سامنے واقعات ایسے تھے بعض غیر مسلموں کے، کہ وہ غیر مسلم ہے، بظاہر مشرک ہے، لیکن وہ ایسی نیکیاں کر رہا ہے جو بہت سے مسلمان نہیں کرتے. مثال کے طور پہ انہوں نے بتایا کہ مجھے بمبئی گیا تو پتہ چلا کہ جو ہندو مسلم فساد ہوئے تھے 80 وغیرہ کے اس میں، 80 کہہ رہا ہوں 92 کے اس میں، بابری مسجد قضیے کے بعد، اس کے کچھ دنوں کے بعد ایک غیر مسلم ہندو جو شیو سینا میں تھا پہلے، اس نے ایک مسلمان لڑکی کو اپنی ایک آنکھ دان دی. جب انہیں پتہ چلا تو وہ گھر والوں سے معلومات لیا اور پھر اس کے بعد اس کا ایڈریس لے کے بمبئی کے دادر یا کسی ریلوے اسٹیشن پہ، اس کا بک اسٹال تھا یا کوئی دکان تھی، یہ باقاعدہ اس کا ایڈریس لے کے اس سے ملنے گئے. اور کہا میں نے جا کے اس سے ملا، اس سے پوچھا تمہارا نام وغیرہ، سب تفصیل پر طلب کی، اور اس کے بعد پوچھا کہ تم نے اپنی ایک آنکھ، وہ ایک آنکھ والا تھا، ایک آنکھ جو ہے ایک لڑکی کو دے دی، مسلم لڑکی کو، اسی لیے میں آپ سے ملنے آیا ہوں. تو کہا بتائیے کیا بات ہے؟ کہا آپ نے ایسی ہمت کیسے کی؟
उनका कहना ये था कि ये मैं नहीं करूँगा, मुझसे अगर कोई कहे किसी मुसलमान को इस तरह आँख देने के लिए तो मैं नहीं दूँगा, मेरे मैं इसके लिए तैयार नहीं पाता हूँ अपने आप को। इस गैर मुस्लिम ने दे दिया, ये तो मुझसे बड़ी नेकी करने वाला हो गया और ऐसे बहुत सारे मुसलमानों से बेहतर हो गया। तो अब उनका दिल में सब, तो उसने बताया शिवसेना कि मैंने राइड में जो है बहुत उल्टा सीधा किया था, मुसलमानों को मारा था, लेकिन मेरे दिल में बाद में ये बात आई कि ये काम गलत किया मैंने, ये पाप किया, बहुत बड़ा गुनाह किया है, तो अब इसका कुछ प्रायश्चित और कफ़ारा होना चाहिए। मैंने उन गुनाहों को छोड़ा, सीधी सादी ज़िंदगी इख्तियार की और फिर इसके प्रायश्चित के लिए मैंने सोचा कि किसी मुसलमान के मैं काम आऊँगा। उसी दरमियान पता चला कि एक मुस्लिम लड़की के लिए आँख की ज़रूरत है, मैंने जाके उनको बताया, मेरी और उसकी आँख मैच हो गई, तो मैंने एक आँख उसको दे दी कि वो भी देखे मैं भी देखूँ। ये उन्होंने बताया, एक दो वाक़या और इस तरह का बताया। तो अब उनका सवाल था कि ये बताइए मौलाना कि एक तरफ वो आदमी जो इतनी बड़ी नेकी कर रहा है लेकिन आप कह रहे हैं कि शिर्क कर रहा है, अगर इस पे मर गया तो वो बख्शा नहीं जाएगा, और एक तरफ हम जैसे बहुत सारे गुनहगार मुसलमान कि हम शिर्क नहीं कर रहे हैं, चलो ठीक है हाँ, लेकिन वो नेकियाँ नहीं कर रहे हैं जो ये गैर मुस्लिम कर रहे हैं। बाज़ गैर मुस्लिम दौलत वाले गरीबों में इस तरह कंबल बांटते हैं, उनको घर बना के दे देते हैं, उनकी ज़रूरियात पूरी करते हैं, जो बहुत से मुसलमान मालदार लोग नहीं करते, ऐसा उन्होंने कहा। और तकरीबन ऐसा ही सवाल मालेगांव के एक एमएस डॉक्टर फरानी साहब करके हैं, बड़े काबिल आदमी है, मेरे एक दोस्त थे, इंतकाल हो गया, उनसे उनका रबता था, वो भी सवाल किए। उनका भी लगभग यही सवाल था कि मैंने अपने पेशे में डॉक्टरी में बहुत सारे गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात मेरे रहे हैं और मैंने देखा कि बाज़ लोग बहुत नेक शरीफ और अच्छे रहे, तो क्या वो जहन्नम में जाएंगे अगर वो कुफ्र और शिर्क पे है, जबकि वो तो नेकी कर रहे हैं, लोगों के काम आ रहे हैं, लोगों की खिदमत करते हैं। तो इसी तनाजुर में मैंने आपसे ये सवाल उठाया कि अगर कोई आपसे सवाल करे तो आप क्या जवाब देंगे कि एक आदमी बहुत अच्छा है, बहुत नेक है, हाँ बज़ाहिर सारी नेकियां कर रहा है लेकिन मुशरिक है, अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत। आजकल जैसे बोलते हैं ना कुछ लोग कि असल मज़हब इंसानियत है, और इस किस्म के ये बाकायदा, ये जो आप लोग मुस्कुरा रहे हैं, ये तहकीकी किताबें लिखी गई कि इंसानियत और हुकूक़ इंसानी और ऐसे कुछ और भी नारे और उनवान बना के दुनिया में जो तहरीक चलाई गई, इसके नाम पर खूबसूरत नारों के पीछे इस्लाम की मुखालफत और मुस्लिम नौजवानों को इस्लाम से दूर करने की एक साजिश की गई। ये तहरीकें हैं आलमी सतह की और इसके पीछे बहुत सारे मंसूबे काम करते हैं। बज़ाहिर खूबसूरत नारे और खूबसूरत काम नज़र आते हैं लेकिन इसके पीछे मज़हब से दूर करना मकसूद है कि न ये मज़हब ना वो मज़हब, मैं इंसानियत को मानता हूँ। हमारा ये मानना है कि इंसानियत वाकई बहुत अहम चीज़ है, लेकिन जो दीन हक है वो इंसानियत की सही तालीम देगा। एक वो चीज़ होती है जो इंसान को इंसानी तौर पर नेकियाँ समझ में आती है, जैसे किसी गरीब के की मदद कर देना, हाँ किसी के साथ एहसान कर देना, ये सब मानते हैं हर मज़हब में तालीम है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि वो इंसानियत है, वो नेकी है, वो इंसाफ है, वो हक है, ये हमको शरीयत बताती है, इंसान फैसला करने में गलती करता है। तो असल इंसानियत मज़हब से ही आती है, और इंसानियत के नाम पर अगर कोई शख्स किसी चीज़ को भलाई भलाई मानता है लेकिन अगर उसके दिल में अल्लाह का डर और ये नहीं है, तो बाज़ मरतबा वो इंसानियत को मानने वाला होकर भी गुनाह करता है और जरी हो जाता है कि हाँ ठीक है टाइम पे हम करेंगे। एक आदमी डाका डालता है, एक तरफ से अमीरों को लूटता है और फिर गरीबों में बांटता है और लोग उसको उसकी जय जयकार और उसकी वाह वाह करते हैं कि वो इंसानियत कर रहा है, कि भाई जो लोगों का खून चूस रहा है उनको लूटता है, उनके घर डकैती कर डालता है और जो गरीब है उनको खिलाता पिलाता है। तो हमारे यहाँ इस किस्म के किरदार को पेश करके लोग मज़हब मुखालिफ ज़हन को हमवार करना चाहते हैं। खैर ये एक अलग बहस है। हाँ मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला शिर्क को माफ़ क्यों नहीं करेगा? आपके ज़हन में कोई जवाब है? जी नहीं, सवाल हमारा ये है कि अल्लाह शिर्क को माफ़ क्यों नहीं करेगा, दूसरे गुनाहों को माफ़ कर देगा, इस आयत में है ना, और इसी के बुनियाद पे कहा कि सबसे ज़्यादा हमको शिर्क से डरना चाहिए, सबसे बड़ा गुनाह है ये, इसकी माफ़ी नहीं है। तो क्यों इसकी माफ़ी नहीं है? यानी ये एक
عقلی طور سے ایک سوال اٹھاتے ہیں، کوئی غیر مسلم آپ سے پوچھے کیوں معاف نہیں ہوگا، اس کے مختلف علماء کرام نے مختلف جواب دیے ہیں. میں دو تین جواب آپ کو بتاتا ہوں، اور بھی جواب دیے ہیں اور ہو سکتے ہیں. ایک جواب تو تقویۃ الایمان میں شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ نے دیا، بڑا پیارا جواب دیا، بڑی اچھی مثال دی انہوں نے کہ فرض کیجئے کہ ایک حکومت ہے، بادشاہ ہے، اس کی رعایا میں بہت سارے لوگ رہتے ہیں. ہندوستان میں کوئی بادشاہ ہو، ہم ان کی رعایا میں ہوں. اب رعایا میں اس کا ایک قانون اور کانسٹیٹیوشن کام کر رہا ہے، وہ اس کے بنائے ہوئے قوانین میں سے کچھ قوانین کی مخالفت کرتا ہے. کوئی آدمی چوری کر لیا، کسی کو تکلیف دے دیا، کسی کو گالی دے دیا، اور اس قسم کی شرارتیں کی، قانون توڑا، پکڑا گیا، تو اب اس قسم کی غلطیوں گناہوں کے تعلق سے بادشاہ تھوڑی موڑی سزا بھی دے سکتا ہے، اس کے قانون کے مطابق معاف بھی کر سکتا ہے. لیکن اگر وہ بولتا ہے، کوئی انسان اس کے حکومت میں رہنے والا، کھانے پینے والا، یہ بولتا ہے کہ میں اس بادشاہ کو بادشاہ نہیں مانتا، اس بادشاہ کے سامنے یہ جو میرا دوست ہے، ہاں چمار ہے، پھلاں ہے، ڈھیما ہے، تقویۃ الایمان والے میں کہا میں اس کو بادشاہ بناتا ہوں، تو بادشاہ کا تاج اس کو پہناؤں، تو وہ بادشاہ کو بادشاہ ماننے سے انکار کر رہا ہے، یا بادشاہ کے سامنے کسی اور کو بادشاہ مان رہا ہے؟ کیا اس چیز کو کوئی بادشاہ، کوئی حاکم برداشت کرے گا؟ جس طرح چور کو معاف کر سکتا ہے، ہاں کسی کو تکلیف دینے والے کو معاف کر سکتا ہے، چھوٹے موٹے قوانین کو، ٹریفک کے قاعدے کو توڑنے والے کو معاف کر سکتا ہے، کیا اس طریقے سے بادشاہ کی حکومت کی بغاوت کرنے والے کو کوئی معاف کر سکتا ہے؟ دنیا میں کوئی بھی ملک آپ دیکھ لے میں، اور کبھی کسی کی بھی تاریخ میں حکومت دیکھ لے میں، آپ دیکھیں گے کہ حکومت کے باغی کو حکومت معاف نہیں کرتی، باغیوں کو معاف نہیں کرتے عموماً، کبھی نہیں، میرے علم میں تو نہیں ہے، الا یہ کہ کوئی خصوصی ایکسیپشنل معاملہ ہو. اب ایک شخص، بالکل یہی معاملہ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا خالق و مالک ہے، ایک بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی کائنات میں اس کے کچھ قوانین کی مخالفت کرتا ہے، چھوٹی موٹی بات ہے نہیں، لیکن اگر وہ شرک کر رہا ہے، کفر کر رہا ہے، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بغاوت کر رہا ہے، اللہ کی بادشاہت کے مقابلے میں کسی اور کو بادشاہ بنا رہا ہے، مالک الملک وہ ہے، اس کے برابر کسی اور کو کھڑا کر رہا ہے. شرک کرنے والا اللہ کے برابری کروا رہا ہے نا، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف نہیں کرے گا. شاہ اسماعیل نے بہت پیاری بات کہی کہ اگر اللہ ایسے آدمی کو معاف کرے تو یہ اللہ کی بے عزتی، یہ توہین ہے، ایسے کو معاف کرنا بھی نہیں چاہیے. جو کھا رہا ہے اللہ کا، پی رہا ہے اللہ کا، ساری نعمتیں اللہ کی، اور گن گائے کسی اور کے. بعض علماء نے لکھا، ایک گندی مثال دی کہ مشرک کی مثال چھنال عورت کی ہے، یہ دوسرا جواب بھی ہو سکتا ہے. چھنال عورت کسے بولتے ہیں؟ کبھی سنے یہ لفظ؟ ہاں، گالی گلوچ میں عورتیں بولتی ہیں ایک دوسرے کو کبھی کبھی، ہے نا، غصے میں، گالی میں، تو چھینال کا لفظ استعمال کرتے ہیں. یہ ہمارے ایک استاذ نے ہی معنی بتایا تھا، میں نے کوئی لغت میں نہیں دیکھا ہے. تو کیا معنی ہوتا ہے؟ وہ عورت جو شادی تو کسی مرد سے کر لے ہوئے، شادی کسی سے کرے اور بستر کسی اور کا گرم کریں، سوئی کسی اور کے ساتھ، تعلقات کسی اور سے رکھے، تو شوہر کوئی ہے اور تعلقات دوسروں سے ہیں. اب تھوڑی دیر کے لیے آپ غور کیجئے، ہماری اگر غیرت زندہ ہے، اور الحمدللہ انشاءاللہ زندہ ہوگی، ایمان ہے، تو اگر آپ کی شادی ہو، آپ کی بیوی کے بارے میں یہ کہا جائے کہ آپ شادی کرنے والے ہیں، یا آپ کی بیوی جو بڑی خوبصورت ہے، تعلیم یافتہ ہے، مالدار ہے، بڑے خاندان کی ہے، اور بہت سی خوبیاں ہیں، لیکن بس ایک خامی ہے کہ اس کو ایک آدمی سے کام نہیں چلے گا، وہ آپ کے ساتھ شادی کرنے کے بعد دوسروں سے بھی تعلقات رکھے گی، کیا آپ برداشت کریں گے؟ ساری خوبیاں اس کے اندر ہیں، کیا برداشت کریں گے؟ اب ایک آدمی کے اندر ساری خوبیاں ہیں، لیکن وہ اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے، یہ اس عورت سے زیادہ برا ہے، کیونکہ ہم نے جس عورت سے شادی کیا، اس کو ہم نے پیدا نہیں کیا، اس کو ہم نے پال پوس کر بڑا نہیں کیا، اس کو ہم روزی نہیں دیتے ہیں،
और अगर उससे कुछ फ़ायदा उठाते हैं अपनी बीवी से, बीवी से शौहर फ़ायदा उठाता है, कुछ काम लेता है, तो शौहर भी तो बीवी से बहुत कुछ फ़ायदा उठा रहा है। वो उसकी खिदमत करती है, उसके लिए खाना पकाती है, उसके कपड़ों वगैरह को साफ़ करती है, उसके बच्चों को की देख रेख करती है, घर का ख्याल और हिफाजत करती है ना। ये तबादला हो रहा है, उसके बावजूद एक शौहर ये बर्दाश्त नहीं करता कि मेरी बीवी के साथ कोई और आदमी शरीक हो। हमारी बीवी के बारे में हम किसी शरीक को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। ये गैरत जिंदा है तो आप लोग ये कह सकते हैं, या कोई आदमी आज कह सकता है कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, हमारी बीवी के साथ कोई और का ताल्लुक हो तो कोई बात नहीं। सुअर के मिजाज वाले जो हैं हो सकते हैं, उनको दयूस कहा गया है। हाँ, तो ये बेगैरत लोगों की बात नहीं, जिसकी गैरत जिंदा है वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो एक आदमी अपनी बीवी के बारे में, जिसे पैदा नहीं किया, जिसे खिलाता पिलाता नहीं, जिसको सिर्फ देता नहीं है बल्कि उससे लेता भी है बहुत कुछ, उसकी हालत ज़ौजियत के सिलसिले में किसी और को शरीक करना पसंद नहीं करता। तो अल्लाह तबारक तआला जिसने हमको आपको सारी कायनात को पैदा किया, हाँ, रोज़ी देता है, सारी ज़िंदगी के इंतज़ामात और ज़रूरियात मुहैया करता है, उसके जैसा जब कोई नहीं और उसके मुकाबले में हम उसका हक किसी और को दें तो अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा? उसकी गैरत इसे गवारा नहीं कर सकती। कोई मसला? यही बात को थोड़ी देर के लिए अब ऐसे भी सोच लो कि एक बीवी है, उसके वो अपने शौहर की बड़ी फरमा बरदार, इताअत गुज़ार और वफादार है, किसी और की तरफ आंख उठा के देखती नहीं है ना। अब उसके अंदर खूबसूरती में थोड़ी सी कमी है, या सलीके में थोड़ा कमज़ोर है, या पढ़ी लिखी नहीं है, या मालदार नहीं है, कोई दूसरी खामी मौजूद है, लेकिन शौहर को बहुत मानती है, बड़ा वफादार है, उससे खूब मोहब्बत करती है, शौहर उसे बर्दाश्त करेगा कि नहीं? अगर वो उसकी वफादार है, दिल में मोहब्बत रखती है, तो शौहर उसको कबूल करेगा। और उसकी जो खामियां छोटी मोटी है, माल की कमी है, गुर्बत है, दूसरी खामियों को नज़रअंदाज कर देगा। घर में कोई नुकसान पहुंच गए उसके ज़रिए, कोई बात नहीं, छोटी गलतियां माफ़ कर देगा, लेकिन किसी और से उसका ताल्लुक़ ये माफ़ नहीं करेगा। ये छोटे पैमाने पे आप समझ सकते हैं, इससे बहुत बड़ा गुनाह शिर्क है। तो अल्लाह कैसे गवारा करेगा? अल्लाह ताला तमाम लोगों से ज़्यादा गैरतमंद है। अल्लाह के रसूल सल्लम से एक सहाबी ने कहा कि साद का मामला ये है, वो कहते हैं कि अगर मैं अपनी बीवी को किसी दूसरे मर्द के साथ देख लूँ तो निज़े से मार दूँ। तो आपने कहा कि क्या तुम अताजबू नमिन गैरत साद, क्या साद की गैरत से तुम्हें ताज्जुब है? हाँ वल्लाह अना अगैरु मिन्हु, हाँ मैं साथ से ज़्यादा गैरतमंद हूँ और अल्लाह मुझसे कहीं ज़्यादा गैरतमंद है। इसीलिए अल्लाह ताला ने ज़ाहरी और बातनी बेहयाई को हराम किया। ये उस बुखारी की उस हदीस का मफहूम मैंने बयान किया। तो अल्लाह गैरतमंद है, ये बर्दाश्त नहीं कर। ये दूसरी वजह हो गई। एक वजह शिर्क क्यों नहीं माफ़ होगा, अल्लामा इब्ने कय्यिम ने बड़ी अलग अंदाज की बयान की। उन्होंने कहा कि जन्नत पाकीज़ा लोगों की जगह है, पाक जगह है, पाकीज़ा जगह है, और वहाँ पाकीज़ा लोग ही रहेंगे। गुनाह गंदगी है, अगर कोई शख्स गुनाह की गंदगी से आलूदा है, उसके दिल में अमल में वो गंदगी मौजूद है, हाँ, तो वो जन्नत के लायक नहीं है। कुरान ने कहा इल्ला मन अतल्लाह मन अतल्लाह, क्या है, यौम ला यनफ़ऊ मालू वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, कि जिस दिन क़यामत के दिन माल और औलाद काम नहीं आएंगे, काम क्या आएगा, वही शख्स को काम आएगा जो कल्ब सलीम लाए। तो सलीम क्या मतलब? महफूज, सलामती वाला। तो कौन, तो कल्ब सलीम कौन सा है? वो कल्ब, वो दिल जो शिर्क से, कुफ्र से, गुनाहों से साफ हो, तमाम गंदगियों से, बिदात खुराफात, तमाम गुनाहों से साफ हो। जो जितना साफ सुथरा दिल होगा उतना वो सलीम होगा। तो जिसका दिल शिर्क की गुनाहों से आलूदा होगा, उसके अंदर गंदगी है, वो कल्ब कल्ब सलीम नहीं है। और जो सलीम नहीं है वो जन्नत के लायक नहीं है। अब शिर्क और कुफ्र के अलावा दुनिया में और भी जितने गुनाह हैं, उनकी गंदगी का मामला ये है कि अल्लाह ताला ने कहा कि उसे जो है साफ़ कर देगा। या अगर कोई मुसलमान मोमिन साहिब ईमान जहन्नम में गया, तो जहन्नम की आग में जितने दिन जलेगा
उतना उसके गुनाहों को वो साफ कर देगी, जल के वो कुंदन हो जाएगा, उसका जो गुनाह का असर था वो ख़त्म हो जाएगा, अब वो साफ़ सुथरा हो जाएगा, अब वो जन्नत में जाने के लायक हो जाएगा, अल्लाह ताला निकालेगा और उसको फिर से आबे हयात के ज़रिए से फिर से साफ़ सुथरा बना देगा और जन्नत में डालेगा। लेकिन जब शिर्क को माफ़ नहीं करेगा या शिर्क को मुशरिक आदमी का शिर्क जहन्नम की आग से जलते जलते भी साफ़ नहीं होगा, तो चूँकि जहन्नम की आग के और अजाब से शिर्क की गंदगी कभी साफ़ नहीं होगी, इसलिए मुशरिक आदमी कभी माफ़ी के लायक और जन्नत में रहने के लायक नहीं होगा, इसलिए कि जन्नत पाकीज़ा है और पाकीज़ा लोगों की जगह है और मुशरिक गंदा है। इन्नमल मुशरिकून नजस, कुरान ने कहा कि मुशरिकी नजिस हैं, गंदे हैं और ये कभी साफ़ नहीं होंगे अगर तौबा नहीं की ज़िंदगी में। समझ में आई बात? एक आखिरी और मिसाल दे दूँ, शेख अब्दुल मजीद ज़ंदानी अरब के आलिम हैं, ये इनकी कुछ किताबें हैं तौहीद वगैरह पे, इनकी किताबें कतर वगैरह में पहले निसाब में शामिल थी, हमारे यहाँ भी कुछ दिन इनकी किताब पढ़ाई गई, गालिबन इख्वानियत वगैरह से इनका ताल्लुक़ है, ये सवाल जवाब की शक्ल में बड़ी प्यारी किताबें लिखी है इन्होंने, तो इन्होंने भी एक ये सवाल उठाया कि मुशरिक को माफ़ क्यों नहीं किया जाएगा, तो उन्होंने एक मिसाल दी कि फ़र्ज़ करो एक बाग है, हाँ अब बाग का एक मालिक है, उसने उस बाग में एक माली मुकर्रर किया, निगरान देख रेख करने वाला, उसके बाग के सारे मामलात को चलाने वाला। अब कोई आदमी, आप और हम जाते हैं बाग में, इजाज़त ले रहे हैं कि हम बाग में रहना चाहते हैं, कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं, तो मालिक कह रहा है कि आप मालिक की इजाज़त ले लो, मालिक से आपने इजाज़त ली, उसने बाग में आपको जाने दिया और एक और दो आदमी को दाखिल किया, लेकिन शर्त ये रखी कि ठीक है तुम बाग में तो जा रहे हो लेकिन मेरा बाग है और ये मेरा माली है, ये जहाँ जैसे बोलेगा वैसे ही रहना, जहाँ कहेगा कि यहाँ बैठना नहीं है नहीं बैठना, जहाँ कहेगा कि ये दरख्त ये फूल ये फल तोड़ना नहीं है वो नहीं तोड़ना, ये तोड़ सकते हो वही तोड़ना, यहाँ पानी पी सकते हो ये पी सकते हो, यहाँ पानी नहीं पी सकते ये नहीं पीना, तो जैसा ये माली बोलेगा वैसा करना, क्योंकि माली जो बोल रहा है वो मालिक का हुक्म है। अब ये दुनिया बाग है, हम लोगों को मालिक अल्लाह तबारक ताला ने इसमें दाखिल किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माली बनाया और हमको अहकामात दिए। अब एक आदमी जो है बाग में जाने के बाद माली के अहकामात को नहीं मानता, अगर इन दो में दो लोग गए तो एक अकल का अकल से पूछने वाली बात है, कोई भी इंसान जवाब दे कि इस शर्त पे वो बाग में आया लेकिन बाग के उसूलों और जवाबित की मुखालफत कर रहा है, जहाँ वो कह रहा है कि ये फल नहीं तोड़ना है फल तोड़ लिया, जहाँ ये कह रहा है कि पानी नहीं पीना है पानी पी लिया, यहाँ लेटना नहीं है लेकिन वहाँ लेट गया, और एक बंदा ऐसा है जो बाग में वैसे ही रहता है जैसे माली कह रहा है कि नहीं यहाँ मत बैठो तो नहीं बैठता, यहाँ खाना खाओ तो यहाँ खाता है, यहाँ पानी पियो तो यहाँ पीता है, वैसे ही करता, तो कौन सज़ा का मुस्तहिक होगा और कौन इनाम का मुस्तहिक होगा? सिंपल बात कि जो मानने वाला है मालिक की बात और माली की बात उसको इनाम मिलेगा, जो नहीं मानने वाला है उसे सज़ा मिलेगी। तो दुनिया अल्लाह का बाग है, अब हम लोग इसमें रह रहे हैं, माली और मालिक की बात मानना कुरान और हदीस की बात मानना है। अब एक आदमी बाग में जा रहा है और बाग की कवानीन को कुछ हद तक अच्छा भी कर रहा है, कुछ अच्छाइयाँ भी कर रहा है, मालिक के हुक्म के मुताबिक कि यहाँ फूल लगा दो पौधा लगा दो लगा भी रहा है, लेकिन कहता है कि मैं मालिक को मालिक नहीं मानता या मैं फला को भी मानता हूँ, वो जैसा बोलेगा वैसा करूँगा, तो जाहिर सी बात है कि वो मालिक उसे सज़ा ही देगा, ये इंसान की अकल भी कहती है। बात समझ में आ रही है? हाँ, ऐसी और भी मिसाल माँ बाप की और दूसरी भी दे सकते हैं, फ़िलहाल मैंने ये सिर्फ बताने की कोशिश की शिर्क माफ़ क्यों नहीं होगा। अब दूसरा सवाल ये कि शिर्क किसे कहते हैं, क्या आप लोग उकताहट का शिकार हो रहे हैं? खाना खाए हैं तो सुस्ती, शिर्क किसे कहते हैं? शिर्क की दो किस्में, हाँ शिर्क की दो किस्में, शिर्क अकबर जली, शिर्क असगर खफी, और ये तकसीम जो है ये सिर्फ इस्तिंबात नहीं है बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज़ इरशादात से भी ये बात साफ साफ ज़ाहिर होती है कि अल्लाह के रसूल ने ही ये तकसीम की। हाँ आगे हदीस आ रही है इसी दर्स में
کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں تم پر جس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں وہ شرک اصغر ہے. تو آپ نے کچھ شرک کو شرک اصغر کہا, تو اس کا مطلب اصغر کے مقابلے میں اکبر بھی ہے. شرک اکبر کسے کہتے ہیں؟ ہاں, یہ عام طور سے اہل علم تعریف کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادات میں سے کسی بھی عبادت کو غیر اللہ کی طرف پھیرنا, یہ شرک کی تعریف کرتے ہیں. کچھ لوگ عبادات سے تھوڑا سا اور بھی اضافہ کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو پھیرنا, یا اس کے مقابل یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے حقوق میں سے کوئی حق غیر اللہ کو دینا. نماز, روزہ, حج, یہ عبادتیں ہیں. ان میں جو جو عمل ہوتا ہے, رکوع, سجدہ, قیام, طواف, ہاں, ان میں سے کوئی عمل کسی اور کے لیے کیا اگر انسان نے, جو اللہ کا حق ہے, اللہ نے کہا ہے کہ یہ میرے لیے کرو, قربانی میرے لیے کرو, اب یہ چیز کوئی دوسرے کے لیے کر رہا ہے, تو یہ شرک اکبر ہوگا, اللہ کا حق کسی اور کی طرف پھیرنا. اس کی کچھ لوگوں نے قسمیں بیان کی ہیں. شرک اکبر کو چار نو بیان کرتے ہیں کہ چار انواع ہیں. ہاں, اختصار کے ساتھ صرف یہاں لکھ لیجئے, ہر ایک کی دلیل ہے. اگر آپ لوگ چاہیں گے تو دلیل بھی دے دوں گا, لیکن فی الحال صرف ایک شرک دعویٰ, یعنی دعا میں شرک کرنا. اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں, ساتھ میں کسی اور کو بھی پکار رہے ہیں. ہاں, قرآن کا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. جب کشتی پہ یہ مشرکین سوار ہوتے ہیں تو دین کو خالص کر کے پکارتے ہیں, یعنی دعا میں اللہ کو ہی صرف رکھتے ہیں, لیکن جب اللہ بچا لیتا ہے, نجات دے دیتا ہے, سفر کامیابی سے گزر گیا, تو پھر شرک کرتے ہیں, تو دعا میں دوسروں کو بھی شریک کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ یہ جب اپنے لات و منات کو اللہ کی طرح ان کو پکارتے تھے. اب آج دیکھیے کہ ہمارے یہاں مسلمان کہلانے والے بہت سے لوگ بزرگان دین, اولیاء و صالحین کو پکارتے ہیں, یا غوث المدد, ہاں, یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ, ہاں, یا فلاں, ہاں, ان سرنی کدا و کدا, نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ دعا کرنا غیر اللہ سے, یہ شرک ہے, شرک اکبر کی ایک قسم. دوسرے شرک النیا, نیت اور ارادے کا شرک کرنا. ہاں, اگر ایک آدمی کوئی کام اللہ کے لیے کر رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو کیا جاتا ہے, اس کی بجائے وہی کام میں نیت رکھتا ہے کسی اور کے لیے کرنے کی, جیسے قربانی ہی ہے, ہاں, اور کوئی اور کام ہے, نیت مقصود ہے کہ میں بادشاہ کی خوشنودی حاصل کروں, ان کی عقیدت میں کروں. ہاں, من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. جو دنیا کی زندگی اور اس کی زیب و زینت چاہتا ہے تو ہم ان کے اعمال کا بدلہ دنیا ہی میں دے دیں گے, اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی. لیکن اولئک الذین لیس لہم فی الآخرت الا النار, ایسے لوگ ہیں کہ ان کا آخرت میں سوائے جہنم کے کوئی چیز ٹھکانہ, کوئی چیز نہیں ہوگی. یعنی جب ہمارا مقصد اللہ کو خوش کرنا ہے ہی نہیں, کسی اور کو خوش کرنا ہے, کوئی اور مقصد ہے, دنیا طلب کرنا ہے, تو گویا ہماری نیت میں شرک ہے. تیسری قسم جی نہیں, توسل اور وسیلے کے سلسلے میں تھوڑی سی تفصیل ہوگی. شرک اکبر عموماً ہو سکتا ہے اگر ان کو اس طرح مانے کہ ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہم کو دے گا, کہ یہ بولیں گے تو مل جائے گا, یا ان کے بولنے پہ اللہ ٹالے گا نہیں, اس قسم کی باتیں اگر ہوگی تو وہ بھی شرک ہی ہوگا. جی, وہ چاہے جو مانے, براہ راست دینے والا مانے یا بالواسطہ دینے والا مانے. اگر کوئی دعا کر رہا ہے, آپ کے سوال کا صحیح جواب یہ ہے اب, کہ اگر کوئی کسی کو پکار رہا ہے دعا میں, اب وہ یہ مانتا ہے کہ یہ میری خود حاجت پوری کرے گا یا یہ میری حاجت پوری کروائے گا, دونوں صورتوں میں شرک اکبر ہے. جی, تیسرا شرک اطاعت, اللہ اور رسول کی جو حیثیت ہے وہ کسی اور کو دینا. خاص طور سے اللہ تعالیٰ کی بات ہے یہاں, اور رسول کی بات بھی دراصل اللہ ہی کی بات ہوتی تھی, اس لیے رسول کی بات کہہ دی میں نے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق کسی اور کو دینا اطاعت میں. حلال حرام کرنا کس کا حق ہے؟ اللہ کا حق ہے. شریعت بنانا اللہ کا حق ہے. اب اللہ نے کہا یہ حلال ہے, مولوی صاحب نے, مفتی صاحب نے کہا کہ نہیں نہیں کوئی یہ حرام ہے. اللہ نے کہا یہ حرام ہے, سود حرام ہے, ہم فتویٰ لے آئے کہ یہ حلال ہے. اللہ کے رسول نے کہا کہ حلالہ کرنا لعنتی کام ہے, مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے لیکن اگر ایسا کر لیا تو شوہر کے لیے جائز ہو گیا, تو فتویٰ دے دیا کر لو.
تو جس کو اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نے حرام قرار دیا اسے آپ حلال بنا رہے ہیں, مطلب اللہ کی معصیت میں کسی دوسرے کی اطاعت کر رہے ہیں. اس کی بہت سی دلیلیں ہو سکتی ہے, جیسے اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ, اور فرعون نے اپنی اطاعت کا جو حکم لوگوں کو دیا وہ بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے, اور ایسی بہت سی شکلیں علماء کی, مشائخ کی, بزرگوں کی بات کو مان کر اللہ کی شریعت کی مخالفت کرنا. چوتھی قسم شرک محبت, جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے ویسی کسی اور سے محبت ہو. محبت کی طرح خوف بھی ہے, امید بھی ہے. جیسے قرآن نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, یہ آگے یہ سبق آئیں گے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے لیے انداد بناتے ہیں, ہمسر بناتے ہیں, وہ ان سے ویسی ہی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے محبت ہوتی ہے. ہاں ہاں, کبھی کبھی اس سے زیادہ بھی. جو یہاں آگے آپ پڑھیں گے, یہ سبق آئے گا آگے, تو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ سے جیسی محبت کرتا ہے ویسی محبت کسی دوسرے سے کرتا ہے تو وہ مشرک ہے. یہ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے, ند بناتا ہے. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ کسی سے محبت کرے, اللہ سے بھی محبت ہے لیکن دوسرے سے اللہ سے زیادہ ہے, تو وہ کتنا بڑا گنہگار ہوگا. اور اس پر مزید سوچئے کہ کوئی شخص دوسرے سے ویسی محبت کرتا ہے اور اللہ سے محبت ہی نہیں کرتا, وہ کتنا بڑا ہوگا. یہ درجات ہوں گے. تو یہ شرک کی تعریف میں نے کی, شرک اکبر کی. شرک اصغر, چھوٹا شرک, یہ کسے کہتے ہیں؟ شرک اصغر وہ ان چیزوں کو کہتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو تعظیم اور اس کی عظمت ہے, ہاں بظاہر کوئی عمل یا کوئی چیز اللہ کے لیے کی جائے لیکن طریقہ اور عمل ایسا اختیار کیا جائے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعظیم غیر اللہ کے لیے ظاہر ہو رہی ہو. اس میں آدمی کے دل کے عقیدہ نہ ہو, اگر نہیں ہوتا تو یہ شرک اصغر ہوتا ہے. یہ میں نے اپنے الفاظ میں کہا. ہاں اہل علم اس طرح بیان کرتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو شرک اکبر کے درجے کو نہ پہنچے لیکن اس میں شرک کا شائبہ اور اثر موجود ہو, شرک اکبر کے درجے کو نہ پہنچے اور یہ چیز شرک اکبر تک پہنچنے کا ذریعہ بن جاتی ہے, تو یہ چیز شرک اصغر ہوگی. جیسے ریاکاری, یا کبھی تعظیم کرتے ہوئے انسان یہ کہتا ہے ما شاء اللہ وشئت. اب جیسے ابھی ند بنانا پڑا نا آپ نے, اللہ کی محبت میں کسی کو ویسا شریک کرنا, ند بنانا, تو ایک ند بنانا شرک اکبر ہو جائے گا اور ایک ند بنانا شرک اصغر ہوگا. جیسے یہی کہ آپ الفاظ میں اللہ کا ند اور ہمسر بنا رہے ہیں کہ جو اللہ چاہے جو آپ چاہیں, تو جو اللہ چاہے جو آپ چاہیں اور جو آپ چاہیں, تو یہ اور سے دونوں کو گویا ایک طریقے سے الفاظ میں آپ نے برابری دے دی. اسی لیے واو کے ساتھ کہنا ماشاء اللہ وشئت, ہاں یہ کہنا جائز نہیں ہے. اللہ کے رسول نے منع کیا, بلکہ یہ کہا کہ ماشاء اللہ ثم شئت, جو اللہ چاہے پھر آپ چاہیں, اللہ کی مدد اور پھر آپ کی مدد, اس طرح کہنا چاہیے. ہاں اللہ تعالیٰ کی مدد اور پھر ڈاکٹر کا خیال رکھنا, تو میرے ابا بچ گئے. اگر کوئی بولتا ہے اللہ نے اور ڈاکٹر نے بچا لیا تو شرک ہو جائے گا, شرک اصغر. ابھی یہ اس کتاب میں آگے یہ سبق بار بار آئے گا. جیسے ایک کچھ لوگوں نے کہا نا کہ ہم کو فلاں ستارے سے بارش ملی, تو اللہ کے رسول نے کہا انہوں نے ستارے پر ایمان لایا, اللہ کا شرک کیا. تو یہ شرک اصغر ہے, ریاکاری وغیرہ. ہمارا یہ باب جو ہے باب الخوف من الشرک, شرک سے ڈرنے کا باب, تو شرک اکبر سے بھی ڈرنے والی بات ہے اور شرک اصغر کی. علی الاطلاق شرک اکبر تو سب سے بڑا گناہ ہے, یہ معاف نہیں ہوگا. شرک اصغر اس سے کم درجے کا ہے, اس کی معافی ہو سکتی ہے. اللہ چاہے تو جہنم میں اس کے مرتکب کو ڈال سکتا ہے اور اللہ چاہے تو اس کے مرتکب کو معاف بھی کر سکتا ہے, شرک اصغر کے کرنے والے کو. ہاں تیز بولیے ذرا, میں سن نہیں پا رہا ہوں. گنپتی ڈبا دیے تو بارش بھی, اچھا مطلب گنپتی کو ڈبانے سے یہ اثر ہوگا کہ بارش رک جائے گی. گنپتی کے رہنے سے بارش زیادہ ہوتی ہے اور چلے جانے سے بارش کم ہو جاتی ہے. اگر عقیدے کے اعتبار سے یہ بات کہہ رہے ہیں, ایسا عقیدہ رکھتے ہیں, تو شرک اکبر ہوگا.
بارش برسانا نہ برسانا اللہ کی ربوبیت اور فعل کا حصہ ہے. اس کام میں وہ گنپتی جو کہ کوئی چیز ہی نہیں ہے, جو ایک دیومالائی کہانی کا حصہ ہے, آپ جانتے ہیں کہ وہ پاروتی نے اپنی محل سے بنایا اور پھر اس کے شوہر نے جو ہے اس کو اس سے جنگ کی, اس کا سر کاٹ کے پھینک دیا. اب بعد میں وہ جب ناراض ہوئی تو اس کا سر ڈھونڈوایا, نہیں ملا تو ہاتھی کا سر کاٹ کے لا کے لگا دیا. یعنی یہ دیومالائی کہانی, چل خیر ہندو لوگ مانتے ہیں یا جو بھی مانتے ہیں, بہت سے لوگ نہیں بھی مانتے ان میں بھی انکار کرنے والے ہیں, ہاں علی الاقل وہ اپنی تفصیل اگر اس کو مانتے ہیں اور ان کا یہ عقیدہ ہے, ہاں تو گویا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ گنپتی کی تاثیر یا اثر ہے یا ان کی اس کی طاقت ہے کہ وہ ڈوب گیا تو پانی اور بارش روک دیا. اگر اس عقیدے سے وہ کہہ رہے ہیں, اس عقیدے سے, تو شرک اکبر ہوگا. اگر عقیدہ نہیں صرف الفاظ ہے کہ ایسا لوگ کہتے ہیں تو ہو سکتا ہے, یا وہ ذریعہ ہو, صرف ذریعہ سبب مانتے ہوں, کہتے ہیں بارش تو اللہ ہی روک رہا ہے لیکن گنپتی ڈبانے کی وجہ سے روک رہا ہے, تو یہ شرک اصغر ہوگا. مطلب یہ جو چیزیں میں نے اس سے پہلے قاعدہ بتایا آپ کو, دماغ میں رکھیے, بار بار وہ بات آئے گی. اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو کسی چیز کا سبب بتایا ہے, جن چیزوں کو سبب بنایا ہے بتایا ہے, ان اسباب کو سبب ماننا یہ ہلکا ہو جاتا ہے, یہ شرک نہیں ہوگا. جیسے مثال کے طور پہ آپ بیمار پڑیں, اللہ کے رسول نے کہا دوا کرو, تداوا ما انزل اللہ داء الا انزل له دوا, کہ اللہ نے کوئی بھی بیماری اتاری تو ساتھ میں دوا بھی اتاری. اب آپ کو جب بیماری لاحق ہو رہی ہے تو آپ اس کے علاج کے لیے دوا کا استعمال کر رہے ہیں, تو دوا کا استعمال آپ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ یہ مان رہے ہیں کہ دوا بیماری کو ٹھیک کر سکتی ہے, لیکن شرط یہ کہ اللہ کا حکم اور اذن ہونا چاہیے. یہ سبب ہے, اللہ مسبب ہے, نتیجہ دینے والا اللہ ہے. تو جو سبب اللہ نے بتایا وہ ہم اختیار کر رہے ہیں. اس کو اور آسان مثال سے بیان کروں, آپ کو اولاد چاہیے تو آپ اکیلے گھر میں بیٹھ کے سوچیں گے مجھے اولاد پیدا ہو جائے؟ نہیں, صرف ہنسنے کے لیے نہیں بولا, سمجھانے کے لیے بولا. آپ چاہیں گے کہ اولاد کے لیے جو پروسیجر قدرت نے متعین کیا وہ اختیار کریں, شادی کریں گے. یہ سعد بھائی شرما کیوں رہے ہیں؟ یہ تو زندگی کی ایک حقیقت ہے. ہاں, اور یہ میں جو بیان کروں اس قسم کی مثال دے, اگر کوئی شخص بغیر بیوی سے ملاقات کیے یا شادی کیے اللہ سے دعا کرتا رہے کہ مجھے اولاد دے دے, تو صرف دعا یہاں کافی ہوگی؟ تو ساتھ میں سبب بھی اختیار کرنا ہے. تو اللہ نے کچھ چیزوں کو جو حکم دیا اس کے ساتھ سبب کو جوڑا ہے. اب سبب کو اختیار کر کے نتیجے کی امید رکھنا یہ غلط نہیں ہے. ایک, سبب کو اصلی قوت مان لینا یہ شرک ہو سکتا ہے. ہندو مذہب میں ایک تصور ہے کہ جو چیز فائدے کا ذریعہ بنے, جو چیز نقصان کا, وہ پوجانی ہو گئی, بھگوان ہو گیا. ایک ہندو دکاندار بولتا ہے کہ ہم گراہک کو بھی بھگوان مانتے ہیں, ہے نا, کہ ہمارا گراہک ہمارا بھگوان ہے. وہ ایک الگ فلسفہ ہے عبادت الوجود کا, کہ ہر چیز میں اللہ ہے, وہ کبھی اور آئے گی, وہ آنا ہی ہے بحث. کہ جو چیز, یہاں تک کہ سانپ ہے, سانپ سے کے ڈسنے سے آدمی مر جاتا ہے, نقصان اٹھاتا ہے, تو سانپ کو بھی پوجانی مان لیا, عبادت کرنے لگے اس کی. تو جو نقصان کا ذریعہ بن رہی ہے, جو فائدے کا ذریعہ بن رہا ہے, ذرائع کو انہوں نے معبود بنا لیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن, سورج کو اور چاند کو سجدہ نہ کرو بلکہ اس اللہ کو سجدہ کرو جس نے سورج اور چاند کو پیدا کیا. یہی بات ہم اپنے ہندو بھائیوں کو سمجھائیں کہ آپ ماں باپ کی پوجا کرتے ہو, آپ سانپ بچھو کی پوجا کرتے ہو, آپ گراہک کی پوجا کرتے ہو, آپ کسی تلسی کے پودے کی پوجا کرتے ہو کہ تلسی کے پودے سے بہت سے فائدے ہوتے ہیں, تو تلسی کے پودے کی پوجا مت کرو, ماں باپ کی پوجا مت کرو, اس رب کی پوجا کرو جس نے تلسی دی, جس نے ماں باپ دیے, جس نے سانپ بنایا, جس نے ساری کائنات بنائی. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو قاعدہ جو آپ کو آپ کے سوال کے جواب میں, کہ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے, ابھی آپ نے پوچھا تھا, سبب بنایا ہے, اس کو سبب مان کے بطور سبب اختیار کرنا جائز. سبب کے اندر قوت مان لینا ناجائز ہے, شرک ہو سکتا ہے. اور جو چیز اللہ نے سبب نہیں بنائی, یہ جملہ دھیان رکھیے گا, یہ بہت سارے جگہوں پہ کام آئے گا.
جن چیزوں کو اللہ اور رسول نے سبب نہیں بتایا اور سائنس کی تحقیق علم اور عقل کی بنیاد پہ بھی وہ چیز سبب نہیں ہے, اس کو سبب مان لینا شرک. عقیدہ رکھنا کہ اس کے اندر طاقت ہے شرک اکبر, عقیدہ نہیں ہے صرف ذریعہ ماننا شرک اصغر. یہ چیز میں منہ میں دبا کر رکھوں ہاں, اور لوگوں کو بیان کر دوں کہ اس سے کینسر اچھا ہو جائے گا, میں نے پھونکا ہے یا میں نے یہ کیا ہے. نہ قرآن حدیث نے بتایا, قرآن حدیث سے یہ ثابت نہیں ہے, اور نہ طبی تحقیق نے یہ چیز سمجھائی کہ ایسا کرنے سے کینسر اچھا ہوگا. لیکن اب اس چیز کو سبب نہیں بنایا اور یہ میرے بابا نے دیا ہے اور اس سے کینسر اچھا ہوگا ایسا میں مان لوں تو یہ سبب نہیں ہے, سبب ماننا شرک اصغر. اگر میں نے مان لیا کہ اس کے اندر یہ طاقت شکتی ہے کہ اگر یہ چاہے تو میرے کینسر کو اچھا کر دے, شرک اکبر. سمجھا؟ بارش کے تعلق سے جو کہا وہ حدیث ابھی میں نے ذکر کی, کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم کو فلاں ستارے سے بارش ملی. اللہ کے رسول نے کہا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس نے اللہ کا انکار کیا اور ستارے پر ایمان لایا. کیوں؟ اس لیے کہ اس ستارے کو اس نے بارش کا سبب مانایا جبکہ اللہ نے اس کو بارش کا سبب بنایا نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ چیزیں, یہ تشریح شرک کے معنی اور مفہوم کی آگے آ رہی ہے, کیونکہ یہاں ابھی جو ہم درس پڑھ رہے ہیں شیخ محمد بن عبدالوہاب توحید کے بیان کے بعد اس کی ضد کے طور پر شرک کی قباحت شناعت کو بیان کر رہے ہیں کہ ہم کو توحید کے لیے جتنا حریص ہونا چاہیے اتنا ہی شرک سے خوف زدہ اور چوکنا رہنا چاہیے, احتیاط برتنا چاہیے, اس کے بارے میں ہمیشہ جاگتے رہنا چاہیے. اور اس لیے بھی شرک سے ڈرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ حدیث بھی اس کی ایک وجہ شیخ محمد عبدالرحمٰن بن ناصر نے بیان کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرک تمہارے دلوں میں غیر محسوس طریقے پہ داخل ہوتا ہے جیسے رات کے اندھیرے میں کالی چونٹی کالے پتھر پہ چلے. رات کے اندھیرے میں تاریکی میں ایک کالی چونٹی کالے پتھر پہ چل رہی ہے تو ہم کو محسوس ہوگا, دکھائی دے گا. ایسے غیر محسوس طریقے پہ شرک دلوں میں داخل ہوتا ہے. ہاں, صحابہ کرام نے یہ کہا, جب سنا تو کہا اللہ کے رسول تب ہم کیسے بچ پائیں گے, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ تم دعا کرو, اللہم انی اعوذ بکا من ان اشرک بکا ما اعلم وما لا اعلم, اور اس طرح کی دعا بھی ہے کہ میں جو جانتا ہوں پروردگار اس سے تو مجھے بچا اور جو نہیں جانتا اس سے تو مجھے معاف کر دے, بخش دے. واستغفرک لما لا اعلم, اور میں تیری معافی چاہتا ہوں اس چیز سے جو میں نہیں جانتا. اب یہاں اس حدیث کو سامنے رکھیے کہ شرک اس غیر محسوس طریقے سے انسان کے دل میں, عمل میں, عقیدے میں داخل ہوتا ہے, شیطان ڈالتا ہے. تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ جب ایسا غیر محسوس دشمن ہمارے اندر آ سکتا ہے اور ہم کو تباہ کر سکتا ہے تو اس دشمن سے سب سے زیادہ چوکنا رہنا چاہیے کہ نہیں؟ شرک جب سب سے خطرناک گناہ ہے, ناقابل معافی جرم ہے, اور پھر اس کا معاملہ یہ بھی ہے کہ انسان کے دل میں ایسے چلا جاتا ہے کہ اس کو محسوس ہی نہیں ہوتا, اس لیے سب سے زیادہ اس کے بارے میں فکر مند رہنا چاہیے, علم حاصل کرنا چاہیے, معرفت حاصل کرنا چاہیے کہ شرک کیا ہے, اسباب کیا ہیں, کن ذریعوں سے دل میں داخل ہوتا ہے. اچھے اچھے لوگ آج کی تاریخ میں جو لوگ دین کا کام کرتے ہیں, جن کی فرض نماز نہیں تہجد نہیں چھوٹتی, میں کوئی مبالغہ نہیں کر رہا ہوں, جو نماز کے پابند ہیں, جو دین کی بڑی پابندی کرتے ہیں اور ہر وقت لگے رہتے ہیں, ان کے یہاں آپ اور ہم دیکھیں گے کہ شرک پایا جاتا ہے بڑی بڑی, یعنی ایک اچھی خاصی, ایسا نہیں دو چار مثال, بڑی تعداد. رات میں میں جس ڈرائیور کی گاڑی میں بیٹھ کر آ رہا تھا, وہ اپنے اور اپنے پڑوسی کا ایک واقعہ, بڑے دیندار ہیں, انہوں نے خواب دیکھا اور وہ خواب دیکھنے کے بعد یہ بیان کیا وہ بیان کیا, تو میں نے کہا بکواس بات, اور کچھ واقعات بیان کیے. اب وہ آدمی سیدھا سادہ مسلمان, چونکہ اس کو متدین دینداری کے قالب میں دیکھ رہا ہے اور وہ دین کا خواب بیان کر کے کچھ باتیں بیان کر رہا ہے, مسلمانوں پہ ایسی مصیبت آنے والی ہے, ویسی آنے والی ہے اور اس قسم کی, تو اب وہ بڑا عقیدت سے سن رہا ہے, سمجھ رہا ہے اور بیان کر رہا ہے اور مجھے بھی بتا رہا ہے. میں نے اس کے اس کو توڑا اور بیان کیا, جادو میرے دکان پر ایسا اس نے بتایا کہ جادو ہوا, فلاں بنگالی کے پاس گیا تو اس نے کہا کہ یہ ہمارے یہاں سب سے خطرناک جادو ہے. میں نے کہا بکواس کر رہا ہے, تو پہلے انہوں نے سمجھا نہیں. میں نے ان کے بعد سوال کیا کہ بتائیے
آپ مسلمان ہیں تو آپ نے واقعہ سنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا؟ کہا ہاں. کہا کیسے پتہ چلا تھا اللہ کے رسول کو کہ جادو ہوا ہے؟ تو پوچھا اس نے کیسے؟ آپ واقعہ پڑھے ہیں نا کہ حضرت جبرائیل آپ ساتھ ایک فرشتے کے ساتھ آئے اور اس کے بعد بات چیت ہوئی تو اللہ کے رسول کو پتہ چلا صلی اللہ علیہ وسلم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں, سید المرسلین ہیں, اللہ کے سب سے مقرب بندے, سب سے اعلیٰ مقام ہے. آپ پر جادو ہوا, آپ کو اس کی تفصیل نہیں معلوم, کس نے کیا نہیں معلوم. جب فرشتوں نے بتایا تب معلوم پڑا. تو میں نے کہا یہ کون سے پہنچے ہوئے صاحب ہیں کہ سب کا سب بتا دیتے ہیں. پھر میں نے بتایا کہ یہ شیاطین اس طرح کی حرکت کرتے ہیں. ایک آدمی آتا ہے آپ کے گھر میں, جو ہے کسی نے جو ہے ٹونا ٹوٹکا کیا ہے, جادو کیا ہے, اور وہ آپ کے رشتہ دار ہیں, خاندان کے ہیں. اب گھر کی عورت کو جس ننند بھاوت سے جھگڑا رہتا ہے, وہ تو وہی ہوگی. ہاں, اس نالائق نے ہمارے ساتھ ایسا کیا, زندگی بھر اب وہ دشمنی چلتی. علامہ ابن تیمیہ نے لکھا کہ جن جو شیطان جو بھکانا چاہتا ہے وہ زندگی بھر کے لیے اس طریقے سے دشمنیاں ڈال دیتا ہے, اور پھر آدمی کو آپ کتنا بھی سمجھائیں چونکہ اس کے دماغ میں یہ بیٹھ گیا کہ میرے گھر پر اس نے جادو کیا تھا, آسیب کا عمل کیا تھا, اس لیے وہ اس کو معاف نہیں کرتا. تو شیاطین اس طریقے سے بھٹکاتے ہیں, بہکاتے ہیں. بات تھوڑی طویل ہو گئی اور ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ درس سے ہٹ گئی. کتنا بچ گیا؟ 3:40. ہاں, ہم لوگ نصوص پر آتے ہیں جو ہماری کتاب میں ہیں کہ شرک جو ہے وہ سب سے بڑا گناہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت عبادت کے بالکل منافی چیز ہے. اور جیسا کہ ابھی ہم نے ذکر کیا کہ اس کی دو قسمیں ہیں, اور ہم جو سبق پڑھ رہے ہیں کہ شرک سے خوف کا بیان, اس میں گویا شرک اکبر اور شرک اصغر دونوں ہیں. دونوں کا فرق میں اس سے پہلے واضح کر چکا ہوں. شرک اکبر کرنے والے کے سارے عمل برباد ہوں گے, شرک اصغر کرنے والے کا وہی عمل برباد ہوگا جس عمل میں وہ شرک ہوگا. شرک اکبر کرنے والا اگر شرک اس پہ مر گیا تو کبھی جہنم سے نہیں نکلے گا. شرک اصغر کا معاملہ دوسرے کبیرہ گناہوں کی طرح ہوگا. واضح, شرک اکبر کرنے والے کا لا الہ الا اللہ ٹوٹ جائے گا, شرک اصغر کرنے والے کا لا الہ الا اللہ نہیں ٹوٹے گا. مطلب وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا, یہ نہیں ہوگا. واضح, اس لیے فتویٰ دینے میں بھی احتیاط برتنا چاہیے کہ بعض شرکیات ایسی ہوتی ہیں کہ کر کے بھی آدمی مسلمان رہتا ہے. قرآن کی پہلی آیت شیخ محمد عبد الوہاب نے بیان کی جو ہم پڑھ چکے ہیں, پھر سے دہرا رہا ہوں. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ اسے معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء, اور معاف کر دے گا اس کے علاوہ جسے چاہے گا. دوسری آیت وقال الخلیل علیہ السلام, خلیل علیہ السلام کون مراد ہے خلیل سے؟ خالص دوست. خلیل کہتے ہیں جو محبت کے اعلیٰ درجے کو پہنچا ہوا. ایک ہوتا ہے دوست جس سے محبت ہوتی ہے, اور خلیل جو دوستی اور محبت میں بھی عام دوستوں اور محبت والوں سے زیادہ اونچے درجے کو پہنچا ہوا. یہ حضرت ابراہیم مقصود ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف بخشا, اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی طرح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خلیل بنایا. یہ دوسرے سبق میں آئے گا. وقال الخلیل خلیل علیہ السلام وجنوبنی وبنیہ ان نعبد الاصنام. سورہ ابراہیم میں جو ان کی دعائیں ہیں, رب اجعل ھذا البلد آمنا, ہاں پروردگار اس شہر کو امن والا بنا, اور پھر اس کے بعد کہا وجنوبنی اور مجھے تو بچا, وبنی اور میرے بیٹوں کو بچا, ان نعبد الاصنام, اس بات سے کہ ہم بتوں کی پرستش کریں. رب انہن اضللن کثیر من الناس, آیت کا اگلا ٹکڑا ہے کہ پروردگار ان لوگوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا, راستے سے بھٹکایا. اگر یہ اس آیت پر غور کریں تو ہمیں جو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جانا چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کون ہیں؟ آپ کا کردار, شخصیت, سیرت کیا ہے؟ ہم کچھ تھوڑا موڑا جانتے ہیں. ہر بقرعید پر آپ کی سیرت کی یاد تازہ ہوتی ہے نا, عید الاضحیٰ کے موقع پر, حج کے موقع پر, کیونکہ ان کی سنتیں, ان کی ملت کے بہت سی چیزیں ہم کو بتائی گئی ہیں اور ان کی پیروی کا حکم دیا گیا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہ شخص ہیں جنہوں نے کبھی شرک نہیں کیا. ابھی آپ نے پچھلے سبق میں پڑھا کہ وہ امت تھے, قانت تھے, حنیف تھے, اور مشرکین میں سے نہیں تھے. پڑھا نا, ہاں یہ ساری فضیلتیں پڑھی. کعبہ کے معمار ہیں, صحیح امام الحنفا ہیں. حنفا یعنی توحید کو اختیار کرنے والوں کے امام ہیں, ابو الانبیاء ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ کی پیروی کریں, ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم, آپ ملت ابراہیم کی پیروی کیجئے. کتنا بڑا مقام. اور پھر یہاں بھی خلیل کہا, انی جاعلک للناس اماما, امام بنایا انہیں. بتوں کو توڑا, پوری قوم سے لڑ گئے, باپ سے لڑ گئے, نمرود کے سامنے کھڑے ہو گئے, شرک نہیں کیا, شرک کا رد کیا, بتوں کو توڑا. اس آدمی سے
میں یہ سوال کرتا ہوں یہ آیت پیش کر کے کہ آپ ابھی میں نے مجلسوں میں بھی سوال کیا دروس میں بھی کہ ہم یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں ہم کتنے گنہ گار مسلمان ہیں آپ اور ہم جانتے ہیں اپنے آپ کو اچھی طرح, صحیح ہے نا؟ میں ابھی آپ لوگوں سے سوال کروں کہ کیا آپ لوگوں میں سے کوئی ایسا شخص ہے کہ کوئی حالت آ جائے تو آپ بت کو پوجو گے؟ بت کو پوچھ سکتے ہیں آپ؟ ہمارے دل و وہم و خیال میں یا ارادے میں کہیں ایسی بات ہے کہ کوئی حالت ہو جائے گی تو ہم بت پوج لیں گے؟ سوچ سکتے ہیں؟ اللہ ہمیں محفوظ رکھے اور استخلال دے وے اس سے بچائے رکھے. ہم اپنے بارے میں, جبکہ ہم بہت کم درجے کے مسلمان ہیں, کوئی بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور پھر انبیاء کے مقابلے میں تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے, اور پھر ابراہیم علیہ السلام. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے مقابلے میں دیکھیے اور ہم اپنے بارے میں سوچتے ہیں کہ ہم شرک نہیں کریں گے, اور ابراہیم علیہ السلام یہ دعا کر رہے ہیں. بتوں کو توڑنے والا شخص, نمرود کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مناظرہ کرنے والا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, زندہ کرتا ہے, موت دیتا ہے, نا قرآن نے ذکر کیا نا. جو شرک اور توحید کے معاملے میں نمرود سے نہیں ڈرے وہ شرک کر سکتا ہے, لیکن پھر بھی وہ دعا کر رہے ہیں کہ مجھے شرک سے بچا پروردگار. کتنی بڑی اور اہم بات ہے کہ جب سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو توحید والے حنیفیوں حنفا کے امام ہیں وہ توحید کے دعا مانگ رہے ہیں کہ شرک سے میں بچنا چاہتا ہوں, تو پھر کسی دوسرے کی اور ہماری اور آپ کی کیا بساط اور کیا اوقات ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام شرک سے اتنا چوکنا ہیں, اتنا ہوشیار ہیں, اتنا خوف زدہ ہیں کہ پروردگار کچھ بھی ہو جائے میں اور میرے بچے شرک میں نہ پڑ جائیں تو ہم کو بچا. اس سے پتہ یہ چلا کہ اپنی کوشش کرنی ضروری ہے, کوشش کے ساتھ دعا کرنا بھی ضروری ہے. اور جب حضرت ابراہیم شرک سے ڈر رہے ہیں تو دوسروں کو, ہم کو اور آپ کو, تو بہت زیادہ اس سے ڈرنا چاہیے کہ یہ کتنی خطرناک چیز ہے. اور اس سلسلے میں اپنے آپ پر, اپنے گھر بار پر جو سختی برتنا, یہ تشدد شدت پسندی نہیں ہے, بلکہ یہ اپنے آپ پر رحم کرنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانے کے لیے سب سے زیادہ اپنے آپ کو شرک سے بچائیں. اور ظاہر سی بات ہے کہ اس سے بچانے کے لیے جب ہم دعا کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ کوئی دعا صرف دعا نہیں ہے کہ میں جیسے کہ ابھی کہا کہ آپ دعا کریں اولاد دے, یہ کافی نہیں ہے, آپ کو شادی کرنا پڑے گی. ایسے ہی جب آپ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھ کو رزق دے, تو رزق حاصل کرنے کے لیے جو آپ کے پاس ادنا سے ادنا سبب ہو سکتا ہے وہ آپ کو اختیار کرنا ہوگا. یہ دیکھیے اللہ کے قانون اور سنت ہے. بڑی پیاری بات لکھی بعض مفسرین نے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب دریا کے کنارے پہنچ گئے پیچھے بنی اسرائیل کے ساتھ, پیچھے فرعون آ گیا تو کیا کہا اللہ نے انہیں, اضرب بعصاک الحجر, کیا ہے, البحر, سمندر پر اپنی لاٹھی مارو. علامہ ابن کثیر نے اور دوسروں نے لکھا کہ دیکھیے یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کیا کہ ٹھیک ہے تم موسیٰ دیکھو سمندر کو ہم پھاڑ رہے ہیں, کہا تم پانی کو مارو, یعنی تم جو کر سکتے ہو وہ کرو. ذریعہ بنایا اسے اللہ نے, کرنے والا اللہ تھا. بغیر حضرت موسیٰ کے لاٹھی مارے بھی اللہ پھاڑ سکتا تھا نا پانی کو, راستہ بنا سکتا تھا, لیکن کہا کہ نہیں تم مارو. تو اس سے لوگوں نے استدلال کیا کہ یہ اللہ کی سنت ہے کہ آپ جو کر سکتے ہیں, آپ کے بس میں جو ہے آپ وہ کیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے, کامیابی دینے والا اللہ ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے, میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ ہم اپنے اور اپنے گھر والوں کو صرف اتنا سکھا دیں کہ شرک سے پناہ مانگنے کی دعا مانگ لو بس ختم, بس بہت ہو گئے. نہیں, یہ باب, اس باب کا جو اصل مقصد ہے کہ ہم جب شرک سے ڈریں گے تو اس کا پہلا نتیجہ کیا ہونا چاہیے, کوشش میں کیا کریں گے ہم, توحید سمجھائیں گے, شرک اور توحید کو سمجھنے کی, اس کا علم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. کون سی چیزوں سے آدمی دھوکہ کھاتا ہے, شرک میں پڑ جاتا ہے, وہ اسباب دیکھیں گے تاکہ ہم اس سے بچیں. تو یہ علم حاصل کرنا ضروری ہوگا. آگے حدیث پڑھ رہا ہوں. ہاں, وفی الحدیث ہے, حدیث میں یہ ہے, یہاں اس کو وقت کم بچا ہے تو سمیٹتے ہیں جلدی. وفی الحدیث ہے, اخواف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر, الشرک الاصغر, سب سے زیادہ چیز, سب سے زیادہ ڈرنے کی چیز جس کا مجھے تم پر اندیشہ ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. تو مخاطب کون ہے سامنے؟ صحابہ. صحابہ کا درجہ کیا ہے؟ ابھی آپ پڑھ چکے ہیں کہ اولیاء کے سردار ہیں. صحابہ کے بارے میں اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ مجھے تمہارے بارے میں سب سے زیادہ جس چیز کا ڈر ہے, مطلب یہ ڈر کس کے بارے میں ہوگا؟
نیک لوگوں کے لیے, برے لوگوں کے لیے نہیں. یہ ڈر نیکی نیک اچھے لوگوں کے لیے, کیونکہ انسان کی فطرت میں ایک فطری چیز ہوتی ہے, کوئی بھی کتنا بھی ہو آپ میں, کہیں نہ کہیں آتا ہے کہ اپنی تعریف پسند کرتا ہے, یا اس کے دل میں یہ بات طبیعت میں آتی ہے کہ مجھے اقتدار ملے, میں نمایاں ہوں. دنیا کے کسی بھی انسان سے پوچھئے, ایک سائیکالوجی ہے یہ. اور یہ ہمارے ہاں جو ہاتھ دیکھنے والے نجومیت کا دعویٰ کرنے والے نا, اس قسم کی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں کہ بتاؤ تمہارا ہاتھ, ہاں نہیں تعریف کریں گے اور اس میں ایک دو بات بولیں گے جو کامن ہوتی ہے. میرا ایک واقعہ ہے, وہ فی الحال بیان کروں تو ٹائم چلا جائے گا. میں نے اس سے کہا تھا میرا ہاتھ دیکھ کر, نے کہا کہ تم بڑا آدمی بننا چاہتے. نہیں, پہلے اس نے کہا تھا کہ تم سیدھے سادھے دکھتے ہو لیکن ہو بہت چالاک. تو میں نے کہا بکواس بات ہے. بولے کیوں, غلط ہے کیا؟ بولا غلط نہیں ہے لیکن بکواس ہے. تو بولے کیسے؟ میں نے کہا یہی جملہ میں آپ سے کہوں کہ آپ دکھتے سیدھے سادھے لیکن ہو بہت چالاک. کوئی انسان خود کو بیوقوف مانتا ہے کیا؟ کتنا بھی بیوقوف ہو وہ کیا سوچتا ہے کہ لوگ مجھے بیوقوف سمجھتے ہیں لیکن میں ہوں نہیں. ہاں میں بنا رہا ہوں, میں بیوقوف بن کے بیوقوف. جو بیوقوف بنتا ہے وہ زیادہ چالاک ہوتا ہے, بننے کے لیے زیادہ چالاکی لگتی ہے, جو ہوتا ہے وہ الگ ہے. تو میں نے کہا یہی بات میں آپ سے بھی کہہ سکتا ہوں کہ آپ دکھتے سیدھے سادھے ہیں لیکن ہو بہت چالاک. تو آپ نہیں نہیں بولیں گے, گارنٹی ہے. پھر دوسرا یہ کہ تم بڑے آدمی بننا چاہتے ہو, یہ بھی ایسی ہے. دنیا کا کون انسان ہے جو بولتا ہے کہ میں چھوٹا بننا چاہتا ہوں؟ ہاں پڑھ لکھ کے گیٹ مین بنوں گا, چمار بھنگی مہتر جھاڑو دینے والا, یہ پوسٹ لینا چاہتا ہوں میں, میرا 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 خواب ہے. ایسا کوئی بولتا ہے؟ ہاں جو بھی. تو ہر انسان کا خواب تو اونچا ہی ہوتا ہے, چاہے وہ اس کے لیے محنت کرتا ہے یا اس کے قابل ہوتا ہے نہیں ہوتا, یہ دوسری بات ہے, ہے نا. لیکن خواہش تو ہوتی ہے. تو بات کہاں سے یہ آئی؟ ہاں کہ انسان کی فطرت میں ہوتا ہے خود کو نمایاں کرنا. بعض اوقات چاہے وہ نیک ہی, اور نیک آدمی زیادہ سوچتا ہے کہ لوگ مجھے دیکھیں کہ میں بڑا پہنچا ہوا ہوں, میں بڑا نیک ہوں. اور اس کے لیے بہت سے طریقے بھی اختیار کرتے ہیں, اللہ نیتوں کو جانتا ہے. ہاں میں اکثر کہتا ہوں, جیسے ایک آدمی آتا ہے بولتا ہے یار بہت ٹھنڈی تھی رات میں, وضو کرنے کا دل نہیں ہو رہا تھا, اتنا ٹھنڈا پانی برف, وضو کیا تو ایسا ہاتھ سے بھاپ نکل رہی تھی. تو بتا رہا ہے وہ ٹھنڈی, لیکن مقصد ہے وضو کیا, نماز پڑھا, تہجد پڑھا, یہ اللہ جانتا ہے. تو انسان کے دل میں یہ ایک طبعی مزاج میں آ جاتا ہے, اور شیطان اس کو بہت آسانی سے مبتلا کرتا ہے. اور اچھے اچھے بڑے بڑے نیک لوگوں میں یہ بات نظر آئے گی. اور آج اقتدار اور اپنے آپ کو عہدے پہ ڈالنا, یہ تو آپ ایسے ایسے میں پائیں گے جو دین کے ٹھیکے دار بنے نظر آتے ہیں. اور جیسے ایسا لگتا ہے کہ اس جرم کو, اس گناہ کو, اس غلطی کو غلطی سمجھ ہی نہیں رہے, کوئی قباحت کی بات ہی نہیں ہے اس میں, سارا فساد اسی سے ہے. ہم نے مسلمانوں میں جو دوسری جماعتوں, ایک دوسرے کے مسلک چھوڑی, ایک مسلک کے لوگوں میں, اہل حدیث میں, تبلیغی میں, جماعت اسلامی کے آپس کے لوگوں میں جو جھگڑے ہیں, وہ سب اگر آپ پورا نکال کے کنکلوژن نکالیں گے نا, تو میں ایک چیز بولتا ہوں, ایک لفظ اخلاص نہیں. صحابہ میں اخلاص تھا, آپ میری پوسٹ آپ کو دے دی کوئی بات نہیں, مجھے اللہ کے لیے کرنا ہے. اخلاص ہے اللہ کے لیے کرنا ہے. اب یہاں ارے مجھے سپہ سالاری سے ہٹا کے ان کو بنا دیا, میں کیسے لڑوں؟ یہاں ہمارا جھگڑا ہی ہے, پورا جھگڑا. تو یہ چیز نیک لوگوں میں آتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا ذکر کیا کہ مجھے جس بات کا تم پر سب سے زیادہ اندیشہ ہے, خوف ہے, ڈر ہے, وہ الشرک الاصغر, چھوٹا شرک ہے. تو فسئل عنہ, اس کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا, فقال, تو آپ نے کہا کہ وہ شرک اصغر کیا ہے؟ الریا. ریا کسے کہتے ہیں؟ کوئی کام, کوئی نیک کام, عبادت یا نیکی کا کام اس لیے کرنا کہ لوگ دیکھیں اور تعریف کریں, لوگ دیکھ کے تعریف کریں. ہم نے دل میں ہو کہ اس کو لوگ دیکھ کے تعریف کریں, کیا بہترین آپ نے کام کیا, کیا اچھا کام کرتے ہیں, کیا اچھی تقریر کرتے ہیں, کیا اچھا پڑھاتے ہیں, اس قسم کا. اب یہ کام ہونا چاہیے جو اللہ کے لیے, دل میں آپ کے خواہش ہے. آپ غور کیجئے کہ شرک کیوں ہے, شرک اصغر,
کہ کام اب ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, ہاں قرآن حدیث میں ہے من صلی اللہ علیہ بہ الناس, کیا ہے حدیث کے الفاظ کہ جو نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ لوگوں کو دکھائے تو اس نے فقط اشرکہ, اس نے شرک کیا. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, اس کو لگ رہا ہے کہ فلاں آدمی مجھے دیکھ رہا ہے تو ذرا اچھے طریقے سے پڑھنے لگتا ہے. تو اب بظاہر وہ عمل تو اللہ ہی کے لیے کر رہا ہے, سجدہ رکوع اللہ کے سامنے کر رہا ہے, لیکن دل میں یہ خواہش آ گئی کہ وہ خوش ہو, وہ تعریف کرے. تو چونکہ جس کام سے اللہ سے اجر و ثواب اور خوشنودی حاصل کرنا مقصود ہونا چاہیے, اس میں دوسرے کی چیز بھی شامل ہو گئی, یہ شرک ہو گیا. اب اس میں کچھ تفصیل بھی بیان کرتے ہیں کہ ریاکاری, آپ نے ایک عمل شروع کیا, عمل جب شروع کیا آپ نے, اس وقت تو آپ کے دل میں اخلاص تھا. مثال کے طور پہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں, ایک رکعت پڑھ لی, آپ کے اندر اخلاص تھا, دوسری رکعت میں آپ کے بغل میں آپ کے ہونے والے سسر آ گئے یا کوئی ایسا جن کو آپ سسر بنانا چاہتے ہیں, تو اب آپ ایسی نماز بنا رہے ہیں کہ میرے سسر میری نماز سے متاثر ہو جائے, یہ خوش ہو جائے. میں نے ایک مثال دے دی, تھوڑا سا مسکرا بھی لیں آپ, تھوڑا سستی دور ہو اس لیے. تو اس طرح شروعات آپ نے کی تھی اخلاص کے ساتھ, بیچ میں یہ آ گئی, اب وہ عمل برباد ہو جائے گا تو یہ نہیں ہو جائے گا. اس کی دو شکلیں ہیں, آپ کے دل میں خیال آیا, شیطان نے وسوسہ ڈالا, لیکن آپ نے فوراً جھٹک دیا اسے, نہیں نہیں یہ غلط ہے نکال دینا, تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن آپ اس خیال میں لگے رہے اور پھر اس کے اعتبار سے عمل کرتے رہے, تو پھر عمل برباد ہو جائے گا. ایک عمل جو کنیکٹڈ ہے, چار رکعت کی نماز ہے, ایک دوسرے سے جو پہلی رکعت اور چوتھی رکعت کنیکٹڈ ہے نا, تو اس میں بیچ میں بھی آ گیا تو پورا عمل برباد. لیکن ایک عمل ایسا ہے جو کنیکٹڈ نہیں ہے, جیسے آپ نے ایک آدمی کو 10 روپیہ صدقہ دیا, آپ کے پاس 100 روپیہ ہے, ایک آدمی کو 10 دیا, ایک کو 50 دیا, ایک کو 60 دیا, 110 ہو گیا, 20 ہو گیا, خیر جو بھی ہو. اب آپ نے جب 10 دیا خلوص تھا, ہاں 50 دیا خلوص تھا, 60 دیا آپ کے اندر ریاکاری آ گئی, تو وہ 60 والا عمل برباد ہوا, لیکن 10 اور 50 والا صحیح رہا, کیونکہ یہ تو الگ الگ ہے. سمجھا؟ یہ ایک تقسیم علمی انداز کی بجائے میں نے مثال کے انداز میں سمجھانے کی کوشش کی. ریا کی ایسی کئی شکلیں ہوں گی عمل میں, جو کنڈیشن ہوگی اس کنڈیشن کے حساب سے. تو یہ پورا تو کر دوں حدیث. ہاں وعن ابن مسعود, حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار, جو شخص اس حالت میں مر گیا کہ وہ اللہ کے لیے کسی ہمسر کو پکارتا ہو, اس سے دعا کرتا ہو, پکارتا ہو یعنی عبادت کرتا ہو. تو ہمسر کو پکارنا, اس حالت میں اس کی موت ہوئی, توبہ نہیں کر کیا, تو وہ جہنم میں داخل ہو گیا. فعل ماضی ہے, پاسٹ ٹینس, مستقبل کی بات ماضی سے کہی جا رہی ہے. مطلب یہ کہ اس کا مرنا, شرک پر مرنے والے کا جہنم میں جانا بالکل پکا طے شدہ اور نہ بدلنے والی بات ہے, یہ شے طے ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ شرک پر مرنے والا جہنم میں پکا جائے گا, اور جب ایسا ہے تو سب سے زیادہ انسان کو اس سے ڈرنا چاہیے. اور اسے بخاری نے روایت کیا اور مسلم میں حضرت جابر کی روایت ہے, تقریباً وہی الفاظ ہے, پڑھ لے پورا, تھوڑا سا فرق سے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من لقی اللہ وهو یشرک بہ شیئا دخل الجنہ, جو شخص اللہ سے, ہاں لا یشرک باللہ بہ, جو اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرتا ہو, تو وہ جنت میں داخل ہو جائے, ہو گیا. اور جو شخص اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کچھ بھی شرک کیا ہو, تو وہ جہنم میں داخل ہو گیا. گویا جنت اور جہنم میں فرق کرنے والی یا بچانے اور ڈالنے والی بنیادی چیز کرنا نہ کرنا کیا ہے؟ شرک. اس لیے ہمیں سب سے زیادہ شرک کو سمجھنا چاہیے اور اس سے بچنے کی کوشش کرنا. یہ نہیں ہے تو جہنم میں, جنت میں. اب یہاں تھوڑی سی تفصیل دو جملے کی, کہ اگر ایک آدمی شرک کے بغیر مر گیا, سعد بھائی سو رہے ہیں, اگر ایک آدمی شرک کے بغیر, یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہو رہی لیکن دہرانا یہاں ضروری ہے, شرک کے بغیر مر گیا تو اس کی دو حالتیں ہوگی, یا تو اس کی نیکیاں زیادہ ہوں یا برائیاں زیادہ ہوگی. اگر برائیاں زیادہ ہیں تو اللہ چاہے گا تو اسے معاف کر دے گا, اللہ چاہے گا تو اس کی سزا دے کر جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرے گا. لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ اگر ایک آدمی توحید پر مرا ہے, شرک نہیں ہے, تو اسے دیر یا سویر جنت میں داخلہ حاصل ہوگا, اللہ کی طرف سے بخشش ملے گی. 10واں مسئلہ, سیکنڈ لاسٹ,
اس کے بعد بھی ہے کیا؟ ہاں فیہ تفسیر لا الہ الا اللہ کما ذکرہ البخاری, اس میں لا الہ الا اللہ کی تفسیر ہے جیسا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کیا. کیسے ہے تفسیر؟ ادھر دیکھیے, یعنی لا الہ الا اللہ جس نے کہا تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس بات کے ساتھ نفی بھی ضروری ہے. تو اس میں تفسیر اس طرح سے ہے کہ جب ایک بندہ توحید کو مان رہا ہے تو جنت میں جائے گا, شرک پر ہے تو جہنم میں جائے گا. اس کا مطلب یہ کہ شرک جب آ گیا تو توحید رہی نہیں, مطلب لا الہ الا اللہ شرک کے ساتھ سلامت نہیں رہے گا. تو اب کوئی آدمی عقیدے اور عمل کے اعتبار سے اگر شرک کر رہا ہے تو گویا وہ لا الہ الا اللہ کی مخالفت کر رہا ہے. تو اس بات اور توحید تفسیر گویا توحید کا معنی معلوم ہو رہا ہے کہ توحید اس وقت خالص ہوگی جب آدمی ہر قسم کے شرک سے بچے گا. آخری مسئلہ فضیلت و من سلم من الشرک, اس شخص کی فضیلت جو شرک سے محفوظ رہا, یعنی جو شرک سے بچا ہے تو یہ طے ہے کہ وہ جنت میں جائے گا. وہ آخر دعوانا.